www.attableek.com, the Reviver of Iman. ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم واجب التقديم حضرات أقارب علماء الكرام بزرگوں بھائیوں دوستوں عزیزوں حق تعالیٰ جل شانہ اپنے بندوں پر اپنا ایک احسان بیان فرما رہے ہیں. منن کا معنی ہوتا ہے احسان. اللہ تعالیٰ کہتا ہے اللہ نے احسان کیا تم لوگوں پر. قد من اللہ, اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر احسان فرمایا. حق تعالیٰ جل شانہ منوالہ کو اپنے بندوں پر احسان جتانے کا حق ہے. وہ خالق ہے, وہ مالک ہے, وہ پالنہار ہے, وہ مربی ہے, وہ آقا ہے. اسی نے ہم کو وجود دیا, اس کو حق ہے کہ وہ ہم پر احسان جتائیں. لیکن بندوں کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ کسی بندے پر حق جتائے, احسان جتائے. بندوں کو یہ اجازت نہیں دی گئی کہ تم کسی پر اپنا احسان جتاؤ. حتیٰ کہ ادائیگی زکات کے بعد میں بھی یہ کہا گیا کہ تم اپنی زکات کو من ولا ادا کے ذریعے سے پامال نہ کرو, احسان جتا کر, تکلیفیں پہنچا کر. احسان جتانے کا مطلب, کبھی میں نے جو بیچارہ غریب تھا اس کو زکات دی, اور میں نے کوئی کام سپرد کیا اور بر وقت اس نے کسی عذر کی وجہ سے مجھے منع کر دیا, تو ہم کہتے ہیں میری زکات پر پڑ رہا ہے اور مجھے منع کر رہا ہے. ہم نے سب اپنا دیا لیا, سب بیکار کر دیا. لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى, احسان جتا کر, تکلیفیں پہنچا کر اپنے صدقات کو, اپنے زکات کو, اپنے عطیات کو, اپنے دی ہوئی للہ رقم کو پامال نہ کرو, اس کا ثواب ضائع ہو جاتا ہے. اس لیے ہمیں بندوں کو منع کیا گیا. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ایک بات مجھے یاد آئی. مولانا تقی صاحب عثمانی نے لکھی ہے کہ میں نیا نیا فارغ ہو کر آیا تھا اور میرے والد صاحب کے ساتھ گاڑی میں جا رہا تھا کہیں پر, میں اور میرے بھائی مولی رفیع ہم دونوں پیچھے بیٹھے ہوئے تھے, والد صاحب آگے بیٹھے ہوئے تھے. چوراہے پر گاڑی رکی, چار راستہ آیا تو سگنل نہیں تھا اس لیے گاڑی رکی, تو مانگنے والا کوئی آدمی آ گیا. مفتی شفیع صاحب نے 2-5 روپے نکال کر کے دے دیے. ہمارے وہاں بھی گاڑی رکتی ہے, مانگنے والے آ جاتے ہیں. تو مولانا کہتے ہیں کہ میں نیا نیا فارغ ہو کر آیا تھا, مسائل کا جوش بہت تھا, علم کا جوش بہت تھا. اکثر میں اپنے بچوں کو کہتا ہوں کہ نئے فضلا جو فارغ ہوتے ہیں یا مفتی بنتے ہیں وہ مسائل تو بہت بیان کرتے ہیں, ہوش نہیں ہوتا کہ کس مقام پر کیا مسئلہ بولنا چاہیے. علماء نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ بعض مواقع پر ارباب علم کو مستحب کام کو بھی ترک کر دینا چاہیے اگر امت میں کسی مسئلے میں فتنہ پھیلنے کا اندیشہ ہو, تو ترک کر دینا, چھوڑ دینا چاہیے. حالانکہ وہ مستحب کام ہے. روایتوں میں ہے کہ زمزم کا پانی جہاں ہوا ہے, حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف زیارت فرمائی 2 رکعت پر ہی, اور کنویں کے پاس تشریف لے گئے. سقایت الحاج کا کام حضرت عباس کے پاس تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یعنی حاجیوں کو پانی پلانا یہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذمہ داری تھی. تو حضرت بھی پانی پینے تشریف لے گئے. اس وقت تو وہ کنواں تھا, ہم نے بھی وہ کنواں دیکھا, اب وہ بند کر دیا گیا ہے. بہرحال جب حضرت نے فرمایا اسکنی, مجھے پانی پلاؤ, تو حضرت عباس نے فضل بن عباس سے فرمایا بیٹے سے, بیٹا تمہاری امی کے پاس صاف ستھرا پانی ہے, وہ لے آؤ حضرت کے لیے. اس لیے کہ یہ جو پانی کھینچ کر حوض میں ڈالا گیا اس میں تو سارے لوگوں نے اپنے ہاتھ ڈالے ہیں, تو وہ صاف ستھرا پانی لے آؤ. حضرت نے فرمایا اس کے مجھے اسی میں سے پلاؤ. تو حضرت عباس فرماتے ہیں, بخاری شریف میں ہے, حضرت عباس نے فرمایا حضرت اس میں لوگوں نے ہاتھ ڈالے ہیں, تھوڑا سا گندا ہے,
ہم آپ کے لیے علیحدہ پانی منگواتے، حضرت نے فرمایا مجھے اسی میں سے پلاؤ، اور حضرت نے اسی حوض میں سے پانی پیا جس میں لوگوں نے ہاتھ ڈالے تھے. علماء نے مسئلہ لکھا ہے اللہ اکبر، ہمارے اقابر کی قبروں کو اللہ نور سے منور فرمائے. کیسے مسائل کو کھولتے ہیں، مولانا تقی صاحب نے بھی اس پر لکھا ہے اور علماء نے بھی لکھا، فرمایا کہ حضرت نے اسی حوض سے پانی پیا جس سے لوگوں نے پیا ہے. فرمایا عموم بلوا کے موقع پر کوئی بڑا آدمی اپنی شان نہ بتائے، اس لیے کہ شان بتانے میں لوگوں کو تکلیف ہوگی. حضرت اتنے بڑے ہیں وہیں سے پانی پی لیا، اب میں اپنی شان بتاؤں کہ میں تو بڑا ہوں اور جلسے میں آیا ہوں اور میرے لیے اللہ ہے. ایسی بات ہے، منتظمین کا مسئلہ اور ایک مسئلہ ہو جاتا ہے. اسی روایت میں حضرت نے پھر آگے فرمایا کہ میرے بھی جی میں آتا ہے کہ میں پانی کھینچوں اور اپنے کندھے پر مشکیزہ رکھ کر کنویں میں ڈالوں، لیکن حضرت عباس کو فرمایا اگر میں ایسا کروں گا تو قوم تم پر غالب آ جائے گی، یعنی تمہارے انتظام میں خلل پڑے گا، اس لیے کہ لوگ مجھے دیکھ کر یوں سمجھیں گے کہ یہ بھی سنت ہے، تو لوگ پانی کھینچنے کے لیے ٹوٹ پڑیں گے، تمہارے انتظام میں خلل پڑے گا. پانی کھینچنے کا عمل مستحب تھا، حضرت نے ترک فرمایا اس لیے کہ امت کے فتنے میں مبتلا ہونے کا اندیشہ. تو حقیقت یہ ہے کہ بعض مواقع پر بعض امور کو بشرطے کہ وہ واجب نہ ہو، وہ فرض نہ ہو، اس لیے بھی چھوڑ دیا جاتا ہے کہ کہیں امت فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے. اب ان مسائل کو سمجھنے کے لیے اہل اللہ کی صحبت ضروری ہے، اللہ والوں کی صحبت کے بغیر نہیں آتا. انسان مفتی بن جائے، عالم بن جائے، سب کچھ بن جائے، لیکن صحبت صالحین نہیں ہے تو اس صورت میں علم کا استعمال کا طریقہ نہیں آتا. علم کے استعمال کے طریقے کے لیے صالحین کی صحبت ضروری ہے، بزرگوں کی صحبت ضروری ہے، اور کبھی کبھی صالحین کی صحبت سے وہ باتیں ملتی ہیں جو کتابوں سے نہیں ملتی، جو کتاب صالحین سے ملتی ہے، جو قلوب صالحین سے ملتی ہے، جو صالحین کے دلوں سے ملتی ہے وہ اور جگہوں پر. مجھے یاد ہے ہمارے حضرت کے پاس جب بخاری شریف پڑھ رہے تھے، آج سے 25-26 سال ہو گئے، تو حضرت نے اس وقت درس میں فرمایا تھا جب سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کتاب الایمان میں آئی، تو اس موقع پر حضرت مال تقسیم فرما رہے تھے اور سب کو دے رہے تھے، ایک صحابی کو نہیں دیا، جعیل بن سراقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت نہیں دے رہے تھے، تو سعد بن ابی وقاص کھڑے ہوئے اور فرمایا یا رسول اللہ آپ جعیل کو نہیں دے رہے، ہوا مومن، تو حضرت فرماتے ہیں وہ مسلم. تھوڑی دیر کے بعد پھر سعد کھڑے ہوئے، فرمایا یا رسول اللہ آپ ان کو نہیں دے رہے، یہ بھی تو مومن ہے، حضرت فرمایا مسلم کو. تھوڑی دیر کے بعد سعد کھڑے ہوئے، فرمایا یا رسول اللہ آپ ان کو نہیں دے رہے، یہ بھی مومن ہے، حضرت فرمایا مسلم کو. چوتھی مرتبہ جب سعد کھڑے ہوئے تو حضرت نے فرمایا سعد جیسے تم مجھ سے لڑ رہے ہو، مزاح فرمایا تم تو مجھ سے جیسے لڑ رہے ہو. اب یہ کہ مومن کہا مسلم، حضرت نے فرمایا اشارہ فرمایا ایمان کا تعلق باطن سے ہے، تم نے باطن نہیں دیکھا، تم نے ظاہر دیکھا ہے، اس لیے ظاہر پر فتوا دو. اس کے بعد حضرت نے فرمایا کہ میں ان کو کیوں نہیں دے رہا ہوں، اس کی وجہ بیان فرمائی. حضرت نے فرمایا میں جن کو دے رہا ہوں وہ ایمان میں کچے ہیں، ان کو ایمان میں مضبوط بنانا ہے، یہ تو میرا ہے ہی بنا بنایا، ایمان میں پکا، نہیں بھی دوں گا تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس لیے میں ان کو نہیں دے رہا ہوں. اس جملے پر حضرت نے فرمایا، حضرت شیخ علیہ صاحب نے، نبی مال بھی تقسیم کرتے تھے ایمان میں بنانے کے لیے، نہ کہ پارتی بنانے کے لیے. پارتی بنانے کے لیے نہیں، میری پارتی بن جائے، میری طرف آ جائے، میری تعریف کرتا ہو جائے. فرمایا نبی مال بھی تقسیم کرتے تھے ایمان مضبوط کرنے کے لیے، پارتی بنانے کے لیے نہیں. آج ہمارا حال یہ ہے، ہم اس لیے مال تقسیم کرتے ہیں میری میجورٹی ہو جائے، میری کثرت ہو جائے، میری بہومتی ہو جائے. اسی پر حضرت نے ایک جملہ اور فرمایا تھا، اسی روایت پر حضرت نے فرمایا میں چاہتا ہوں کہ پوری دنیا کے لوگ مسلمان ہو جائیں، اس لیے نہیں کہ مسلمانوں کی کثرت ہو جائے، اس لیے کہ وہ جہنم سے بچ جائے. اللہ کیا بزرگوں کی سوچ، کیا اقابر کی سوچ،
فرمایا اس لیے نہیں کہ وہ مسلمانوں کی دنیا میں میجوریتی کہی جائیں کہ مسلمان بہت ہو گئے, اس لیے نہیں, وہ جہنم سے بچ جائے. تو بھائی علم کے استعمال کا طریقہ صالحین کی صحبت سے آتا ہے. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ امام ابو یوسف علیہ الرحمٰ کے ساتھ سفر فرما رہے تھے اور صبح کا وقت بہت مختصر بس قریب ختم تھا اور کسی جگہ سفر میں تھے, جلدی جلدی اترے, وضو فرمایا, ابو یوسف سے فرمایا نماز پڑھا دو. حضرت امام ابو یوسف نے پہلی رکعت میں سورہ فلق, دوسری رکعت میں سورہ ناس پڑھی, تو فراغت نماز پر ابو حنیفہ نے فرمایا تفقہت فی الدین یا یعقوب, یعقوب اب تم فقیہ بن گئے. فقیہ اس کو کہتے ہیں کہ وقت کی نزاکت کو سمجھے. کس موقع پر, بے شمار فقہ میں جزئیات ہے, وقت کی نزاکت کو دیکھ کر کس پر فتویٰ دیا جائے گا, حالات کو دیکھ کر کے. اللہ جزائے خیر دے ہمارے قاضی مجاہد الاسلام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو, اللہ تعالیٰ نے قاضی صاحب کو بڑی فراست عطا فرمائی دی. ہمارے حضرت کی زبان سے باب فقہ میں نے کسی کی تعریف نہیں سنی قاضی صاحب کے علاوہ. قاضی صاحب سے متعلق حضرت نے فرمایا اللہ کا بندہ جیتا تو فقہ کو کھول کر جاتا, قاضی صاحب رحمۃ اللہ علیہ. لیکن بہرحال حضرت کو کینسر ہو گیا, دنیا سے روانہ ہو گئے. تاہم کئی مسائل, یہ نہیں کہ آپ نے کوئی فتویٰ دے دیا تھا, مطلب بحث و مباحثات کے ذریعے سے علماء کو تیار کرتے تھے کہ وقت کی نزاکت کو سامنے رکھ کر کیسے فتویٰ دیا جائے. اسی لیے قاضی صاحب نے بنگلور کے اجتماع میں اور بنگلور کے سیمینار میں میں خود شریک تھا اور اس میں ایک مسئلہ چھیڑا تھا قاضی صاحب نے کہ یہ مسئلہ مسلم ہے کہ حالت حیض میں طواف نہیں ہو سکتا, یہ ایک مسلم مسئلہ ہے. طواف زیارت فرض ہے, یہ بھی مسلم مسئلہ ہے. اس کے بغیر حج نہیں ہوتا, یہ بھی مسلم مسئلہ ہے. اب ایک عورت کو حیض آ گیا ہے 9 تاریخ یوم العرفہ اور ادھر اس کا ریٹرن بکنگ ہے 13 تاریخ یعنی حج کے دوسرے ہی دن, 12 کو حج ختم ہو رہا ہے, 13 کو حج ختم ہو, دوسرے ہی دن اس کا ریٹرن بکنگ ہے اور ادھر اس کے ایام ہیں 7 دن 8 دن یعنی کافی دن چلنے والے, اور ادھر اس کو بکنگ نیا نہیں مل رہا ہے اور ٹکٹ کینسل کرانے جاتے ہیں تو دوسری ٹکٹ مہینے تک نہیں مل رہی ہے, اس لیے کہ حج سے واپسی پر تو فلائٹ فل ہوتے ہیں. تو اب کیا کیا جائے اس مسئلے, ایک بہت بڑا عالمیہ ہے. قاضی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس میں ایک شکل بتائی, یہ نہیں کہ فتویٰ دیا تھا. قاضی صاحب نے علماء کے سامنے, میں اس مجلس میں حاضر تھا, قاضی صاحب نے علماء کے سامنے ایک بات رکھی کہ علماء جزئیات پر غور کریں کہیں نہ کہیں امت کے لیے کوئی حل نکالیں. اس میں فرمایا میرے ذہن میں مسئلہ آتا ہے, اگر تم لوگوں کا ذہن ہو تو اس پر غور کیا جائے. اور پھر فرمایا امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے یوں لکھا ہے کہ اگر کسی نے سہون اور نسیان عدم علم کی وجہ سے اس حالت میں طواف کر لیا تو طواف ہو جائے گا, بدنا دینا پڑے گا یعنی بڑا جانور دینا پڑے گا. فرمایا یہاں سے کچھ سراغ مل سکتا ہے, علماء کو چاہیے کہ بیٹھ کر غور کریں. یہ ہیں فقہ کے دین, یعنی وقت پر مسائل کو سمجھنا. نت نئے مسائل آ رہے ہیں, نت نئے مسائل امت کے سامنے, جتنی سائنس ترقی کر رہی ہے اتنے مسائل ہمارے سامنے آ رہے ہیں. بہرحال صالحین کی صحبت کے بغیر علم نہیں آتا, بزرگوں کی صحبت ضروری ہے. میں اکثر اپنے بچوں کو, فارغ ہونے والوں کو کہتا ہوں اہل اللہ سے ربط رکھو, تعلق رکھو, ان کی صحبت میں بیٹھو, اپنے آپ کو فنا کرو, اپنی عزت فنا کرو, اپنی شان فنا کرو, اپنے آپ کو پامال کر دو اپنے بزرگوں کے سامنے. جن کو جو ملا ہے صالحین کی صحبت سے ملا ہے, جن کو جو ملا ہے صالحین کی صحبت. بزرگان دین کے دلوں پر جو باتیں آتی ہیں نا, بعض مرتبہ وہ کتابوں میں نہیں آتی. قاسم العلوم والخیرات حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کو ایک عیسائی نے سوال کیا کہ تمہارے قرآن میں ہمارے نبی کی والدہ کی تعریف ہوئی, وہ امہ صدیقہ. فرمایا تمہارے نبی کے والدہ کا ذکر تو پورے قرآن میں کہیں نہیں ہے, بتائیے افضل کون ہوا. اب اگر ہمارے سامنے سوال آتا تو ہم چکر کھا جاتے, واقعتاً چکر کھا جاتے کہ قرآن اللہ نے ہمارے نبی پر اتارا اور اس قرآن میں وہ امہ صدیقہ, حضرت عیسیٰ کے والدہ کی تعریف ہو رہی کہ وہ صدیقہ تھی, اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کے بارے میں کوئی ذکر نہیں ہے پورے قرآن میں.
قاسم العلوم والخيرات حضرت نانوتوی حضرت نانوتوی تھی اللہ تعالیٰ نے جو علوم عطا فرمائے تھے. میں نے اپنے بچوں کو ابھی ایک مثال, جب قرات خلف الامام کا مسئلہ آیا میں نے کہا ان مسائل پر بحث کی ضرورت نہیں, بہت کتابیں موجود ہیں سب دیکھتے رہو, اس لیے کہ ساری بحث کے بعد تم پڑھنے والے نہیں اور وہ چھوڑنے والے نہیں, پھر کاموں کا بحث کرنے کی ان مسائل پر ضرورت کیا ہے. تو خیر میں نے حضرت نانوتوی کی ایک بات بتائی, میں نے کہا ہمارے حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ عقلیات سے نقلیات پر لے جاتے تھے. حضرت نے فرمایا اس روایت پر غور کرو, لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب, نماز اس کی نہیں جس نے فاتحۃ الکتاب نہیں پڑھا, سورہ فاتحہ نہیں پڑھی اس کی نماز نہیں, یہ روایت ہے. اور یہی دلیل ہے ان لوگوں کی جو کہتے ہیں امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھی جائے. حضرت نانوتوی کہتے ہیں ہم بھی عمل کر رہے ہیں اس پر, ہم اس روایت کا انکار کہا کر رہے ہیں, اتنی ثقہ ثبت روایت ہو اور ہم انکار کر دیں ہماری تو شامت آ جائے گی, ہم انکار نہیں کر رہے ہیں. لیکن ہم اس کے معنی پر غور کر کے تمہیں بتا رہے ہیں, لا صلاۃ نماز نہیں اس کی جس نے فاتحہ نہیں پڑھی. منفردن پڑھے گا لا صلاۃ, اس اکیلے کی نماز, جماعت کے ساتھ پڑھے گا تو نبی نے سب کی نماز کو ایک نماز قرار دیا. لا صلاۃ لا صلوات نہیں ہے, لا صلاۃ ہے سب کی نماز مل کر ایک نماز, تو ایک نماز میں ایک ہی تو فاتحہ پڑھنا ہے. فرمایا امام نے پڑھ دیا تو ہو گیا, لا صلاۃ لمن لم یقرأ برعمل. اس عقلیات سے نقلیات پر حضرت لے جاتے, ایسی مضبوط دلیل پیش کرتے کہ سامنے والا حیران ہو جاتا ہے. حضرت نے اس سوال کا جواب دیا, وامہ صدیقہ, حضرت نے فرمایا عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ پر الزام آ گیا تھا, اس لیے کہ عیسیٰ بغیر باپ کے پیدا ہوئے, اس الزام کو رفع کرنے کی ضرورت تھی, اس لیے کہنا پڑا. اور آگے یہ بھی کہا کانا یا فلان الطعام, فرمایا ہمارے نبی کی تو ماں مقدس ترین شخصیت تھی, جو مقدس ہو اس کے بیان کی ضرورت ہی نہیں. جی وہ غریب بات, بخاری شریف جلد ثانی میں ہمارے حضرت کے پاس ہم نے ایک واقعہ سنا تھا حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کا, جب مسئلہ یہ آیا بخاری شریف جلد ثانی میں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں نصر تو بس صبا, صبا ہوا سے میری مدد ہوئی. صبا ہوا کا مطلب جو مشرق کی طرف سے چلتی ہے اور مغرب کی طرف جاتی ہے, اور قوم عاد کو اللہ نے دبوری ہوا سے ہلاک کیا, الٹی ہوا سے. اس پر حضرت نے ایک واقعہ میں سنایا تھا کہ حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کو دیانند سرسوتی نے ایک اشکال کیا تھا, فرمایا کہ کاشی افضل ہے کعبہ کے مقابلے میں. کاشی ہندوستان میں اور کعبہ ہے عرب میں مکہ المکرمہ. دیانند سرسوتی نے یوں کہا کہ کاشی افضل ہے کعبہ کے مقابلے. کاشی جی مت بولو, ہمارا گرو ابرار صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا جملہ ہے گاندھی کو جی کہنے کو جی نہیں چاہتا, لوگ گاندھی جی بولتے ہیں. فرمایا گاندھی کو جی کہنے کو جی نہیں چاہتا. ہاں مسلمانوں میں تفریق اسی نے کرائی تھی, وہی بنیاد ہے, لیکن مسلم تاریخ سے ناواقف, پاکستان کی بنیاد کا جڑ وہ ہے, اسی نے ملک کو تقسیم کر دیا. محمد علی جناح کو اسی نے ذہن بنایا, اس لیے کہ وہ جانتا تھا, وہ یہ سمجھتا تھا کہ مسلم یہاں میجوریٹی میں رہیں گے تو حکومتیں ان کی رہیں گی, تو مسلم کو اقلیت میں کر دیا. تو فرمایا گاندھی کو جی کہنے کو جی نہیں چاہتا, تو کاشی جی نہیں کاشی, کاشی افضل ہے کعبہ کے مقابلے میں. پھر دیانند سرسوتی نے یہ بھی کہا کہ بخاری شریف سے ثابت ہے یہ تو, اب بخاری میں کاشی کا بیان کہاں آئے گا؟ اب حیران ہو جاؤ کہ بخاری میں کاشی کا بیان کہاں ہے. اس نے کہا کہ دیکھو تمہارے نبی نے یوں کہا ہے کہ صبا ہوا افضل ہے یعنی مشرقی, اور پچھلا ہوا دبوری ہوا الٹی ہوا مغربی ہوا, یہ تو بڑی خطرناک ہے, قوم عاد کو اللہ نے اسی ہوا سے ہلاک کیا. تو وہ کہنے لگا اب غور کرو کاشی مشرق میں آیا اور کعبہ مغرب میں آیا, ہندوستان عرب اس طرف ہے تو یہ مغرب میں آیا اور کاشی مشرق میں آیا. تو یہ کہنے لگا نبی یوں کہہ رہے کہ یہ ہوا افضل ہے, معلوم ہوتا ہے کاشی کی طرف سے چلنے والی ہوا افضل ہوئی اور کعبہ کی طرف سے آنے والی ہوا پچھنا ہوا الٹی ہوا دبری ہوا وہ خطرناک ہے, اس کی تو برائی کی تمہارے نبی نے, تو کاشی کی فضیلت ثابت ہو گئی کعبہ کو. یہ دیانند سرسوتی نے اشکال رکھا. حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا, ہمارے حضرت نے بڑی لذت سے اس کو بیان فرمایا تھا. حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ تو نے غور نہیں کیا اس حدیث پر,
فرمایا مشرقی ہوا اس لیے افضل ہے، کاشی والی ہوا اس لیے خوشگوار ہے، سبا ہوا اس کو کہا جاتا ہے. فرمایا یہ اس لیے خوشگوار ہے، یہ بہترین اس لیے ہے کہ یہ ہوا جب یہاں سے چلتی ہے تو یہ یوں کہتی ہے، مالک تیرا فضل کرم ہوا، تو نے بت خانے سے نکال کر اپنے کعبہ کی طرف لے جاتا ہے، تو بڑی خوشگوار ہو جاتی ہے. اور فرمایا کعبہ سے جب ہوا چلتی ہے اس طرف تو وہ کہتی ہے، اللہ تو مجھے اپنے گھر سے نکال کر بت خانے پر کہاں بھیجتا ہے، تو اس کو غصہ آتا ہے، لیکن حکم خداوندی کے خلاف وہ نہیں کر سکتی، اس لیے اس کو چلنا ہی ہوتا ہے، لیکن غصہ بہت آتا ہے، اس لیے راستے میں جو بھی ملتا ہے اڑا کر پھینک دیتی ہے، پچھاڑ دیتی ہے، معلوم ہوتا ہے کعبہ افضل ہے. یہ لعنت ورحم، اس لیے کہ کبھی جیسوں کو ویسا جواب دینا پڑتا ہے. ہر جواب کو اگر قرآن حدیث میں تلاش کرنے جاؤ گے مسئلہ مشکل ہو جائے گا، کبھی عقل کے ذریعے سے بھی جواب دینا پڑتا ہے. تو بہرحال مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے 2-5 روپے دیے. مولانا تقی صاحب کہتے ہیں میں فارغ ہو کر آیا تھا، میں نے کہا ابا جی یہ لوگ مستحق تھوڑے ہی ہوتے، آپ نے ان کو پیسے دے دیے، ان کے پاس تو بہت پیسے ہوتے، مستحقین کو دینا چاہیے. تو مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ 2-4 منٹ خاموش رہے، اس کے بعد فرمایا، بیٹے تم یہ کہہ رہے ہو کہ یہ مستحق نہیں ہے اس لیے نہیں دینا چاہیے، سنو میرے پیارے، اگر استحقاق کی بنیاد پر ہی کسی کو دیا جاتا تو ہم میں سے کوئی بھی اللہ کے رزق کا مستحق نہیں، ہم میں سے کوئی بھی اللہ کے رزق کا مستحق نہیں ہے، وہ بغیر استحقاق ہی کے ہم کو دے رہا ہے. ورنہ کون ہے جو شان خداوندی کے مطابق نماز پڑھتا ہو، عبادت کرتا ہو، توحید رکھتا ہو، اللہ کو کون ہے ہم میں، کوئی ایک تو کھڑا ہو کر کے بتا دے کہ میں نے شان خداوندی کے مطابق عبادت کی ہو یا نماز پڑھی ہو، میری تو 4 رکعتوں کے اندر 1 رکعت بھی ٹھکانے کی نہیں ہوا کرتی ہے. وہ بغیر استحقاق ہی کے دیتا ہے، بندوں کو بھی اشارہ کیا تم بھی بغیر استحقاق کے دے دیا کرو، نفلی صدقے میں بہت تحقیق نہ کیا کرو، ٹھیک ہے فرض کے اندر زکات کے اندر تم مصرف سمجھ لو، باقی نفلی صدقات میں بہت تحقیق نہ کیا کرو، دے دیا کرو. بخاری میں تو روایت ہے، مان تم نے جو لیا وہ تمہارا ہو گیا اور یزید تم نے جو دیا وہ تمہارا ثواب مل گیا. روایت ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، بیٹے کو اللہ کے نبی نے فرمایا تم نے لیا وہ تمہارا، اور باپ کو کہا تمہیں ثواب مل گیا، کیوں نفلی تھا وہ. تو خیر میں کہہ رہا تھا کہ بندوں کو بندوں پر احسان جتانے کا حق نہیں، ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم بیوی پر، بچوں پر، کسی پر، پڑوس پر، دوستوں پر، شاگردوں پر، استاذوں پر کسی پر احسان جتا ہے، ہمیں کوئی حق اور جو ہے ہمیں تو اللہ کا احسان ماننا چاہیے کہ اس نے ہمیں توفیق عطا کر پائی. منت منے کہ خدمت سلطان ہمیں دونی، منت شناس کے بادشاہ تو راہ بخدمت داس. تو یہ احسان مت جتا کہ میں بادشاہ کی خدمت کر رہا ہوں، بادشاہ کا احسان مان کے اس نے تجھ کو اپنی خدمت میں رکھا ہے، ورنہ بہت تھے اس کی خدمت کرنے والے. لا تمنوا علی اسلامہ، یہ اسی کا ترجمہ ہے، بل اللہ یمن علیکم من ہداکم. وہ کچے ایمان والے احسان جتاتے تھے نبی پر آ کر، کہتے تھے پیغمبر ہم اسلام لائے اس لیے تمہیں طاقت، اللہ نے آیت اتاری، میرے نبی پر احسان نہ جتاؤ، اللہ کا احسان مانو کہ تم نے میں ایمان دیا، اللہ نے تمہیں ایمان دیا اس کا احسان مانو. صحابہ کا مجاز کبھی احسان جتانے کا نہیں تھا، کبھی نہیں. میں ایک لمبا واقعہ اس کا ایک ٹکڑا آپ کو سناؤں. کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ غزوہ تبوک میں نہیں جا سکے تھے، آج کل کرتے کرتے رہ گئے، تھوڑی سی سستی کا مزلہ ہو گیا تھا، کل چلا جاؤں گا ایسا ہوتا ہے، جماعت روانہ ہو گئی، بڑے پیر سے سورت پہنچ گئے اور یہ کہتا ہے میں انشاءاللہ کل آ جاؤں گا، تو مرکز کو ٹھہرنا نہیں. اب 2 دن جماعت چہری وہاں سے فون کر رہے ہیں، بھائی آپ آئے، میں اب بھی نہیں کر رہا ہوں، اور وہ اب بھی آتا نہیں، ٹرین کا وقت ہو جاتا ہے، پھر کہتا ہے مجھے کام آ گیا، تمہیں کام کرو، ٹرین میں بیٹھ جاؤ، کلکتہ پہنچ جاؤ، میں انشاءاللہ 2-4 دن میں پہنچ جاتا ہوں. وہ پہنچتے پہنچتے جماعت واپس آ جاتی ہے، یہاں سے یہیں رہ جاتا ہے، سو ہوتا ہے بعض مرتبہ. تو کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہلال ابن امیہ، مرارہ ابن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مخلصین صحابہ، بہت مخلص صحابہ. کعب وہ صحابی ہے کہ جو لیلۃ العقبہ میں نبی پر ایمان لا کر مدینے آنے کی نبی کو دعوت دی تھی، جیسے آپ مدینے تشریف لے آئیے، ہم آپ کا تعاون کریں گے، آپ کی مدد کریں گے، آپ کا سپورٹ کریں گے، ہم اسلام کے پھیلانے میں آپ کے ساتھ. اب آپ انداز لگائیں کہ جنہوں نے نبی کو مدینے بلانے کی دعوت دی ہو کتنے بڑے صحابہ ہوں گے. پرانے انصار میں سے
لیکن بس ایسا سستی کا تھوڑا سا مسئلہ ہو گیا, نہیں جا پائے. حضرت پہنچ گئے تبوک, تبوک سے واپس آ گئے, مسجد میں تشریف لائے. کعب کے دل میں یہ گھوم رہا تھا کہ میں کوئی عذر پیش کر دوں گا, جھوٹا بول رہا. لیکن پھر دل میں آیا کہ اگر میں نے جھوٹ بولا حضرت قبول بھی کر لیں گے, لیکن اگر وہی اتر گئی تو زندگی بھر نبی ناراض ہو گئے. صاحب بتا دیا حضرت مجھے کوئی عذر نہیں تھا, میرے پاس سواری بھی تھی, میں تیار تھا آنے کے لیے, لیکن آج کل کرتے کرتے دن نکل گئے, میں نہیں آ سکا. اسی میں پھر مسئلہ آیا کہ ان لوگوں کے ساتھ اللہ کے حکم سے بائیکاٹ ہوا, تو بھائی تمہارے ساتھ قطع تعلق جب تک کہ حکم خداوندی نہ اتر جائے, تمہاری توبہ قبول نہ ہو جائے. نتیجہ یہ ہوا کہ 40 دن اسی عالم میں گزر گئے. میں مجھے صرف اس میں ایک جملہ سنانا ہے اس لیے میں اشارہ کر رہا ہوں. 40 دن گزر گئے اور بازار میں آپ چل رہے تھے اور غسان کے بادشاہ نے آپ کے نام پر ایک خط دیا. تو ایک نبتی اناس کرانہ کا بیپاری, تیل گلہ بیچنے والا, وہ آیا. اس نے پوچھا کہ تم میں کعب کون ہے؟ تو لوگوں نے بتایا کہ وہ جا رہے ہیں. تو وہ گیا اور خط دیا. اب آپ بتائیں آپ کے نام وہ پی ایس آئی کا خط آ جائے تو ہمارا اوپر تو پی ایس آئی نے فون آ ہوئے. وہاں خط کس کا آ رہا ہے؟ غسان کے بادشاہ کا. غسان کا بادشاہ عیسائی تھا, جو رومن امپائر کے تحت تھا اس کا ملک. اس نے خط لکھا. اس خط میں کیا لکھا تھا؟ ہم نے سنا ہے کہ تمہارے نبی نے تم پر ظلم کیا ہے, تم سے بائیکاٹ کیا ہے. آ جاؤ, زمین بہت وسیع ہے, اگر ہمارے وہاں آؤ گے ہم تمہیں بڑا عہدہ دے دیں گے, ہم تمہیں قبول کر لیں گے. اب آپ انداز لگائیں اس خط کے آنے پر, ایک طرف بائیکاٹ ہے اور خود حضرت فرماتے ہیں کعب ابن مالک کہ میں جان بوجھ کر حضرت کو جا کر سلام کرتا تھا اور میں ہاتھوں کو دیکھتا تھا کہ حضرت جواب دیتے ہیں یا نہیں. فرمایا میں نماز پڑھتا تھا تو یوں کنکھیوں سے دیکھتا تھا حضرت کو کہ حضرت مجھے دیکھتے ہیں یا نہیں. فرمایا میں جب نماز پڑھتا تھا تو حضرت مجھے دیکھتے تھے, اور میں جب سلام پھیر دیتا تھا تو حضرت منہ پھیر لیتے تھے. وہ بائیکاٹ کے زمانے میں حضرت منہ پھیر لیتے تھے. عجیب و غریب, میں نے اپنے استاد محترم حضرت مفتی مظفر حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے یہاں ایک نقطہ سنا. حضرت نے فرمایا تھا بخاری ترمذی کے درس میں, حضرت نے فرمایا بھائی نماز میں نبی اس لیے دیکھتے تھے کہ نماز میں تو اللہ بھی متوجہ ہوتا ہے تو نبی کیوں متوجہ نہیں ہوتا؟ اللہ متوجہ ہوتا ہے, نبی کیوں متوجہ نہیں ہوتا؟ اس لیے نبی علیہ السلام دیکھتے تھے. اور جب سلام پھیر دیتے تھے تو پھر حضرت کا منہ پھرا لے لیتے. اور یہ ساری حرکتیں دیکھا. اور خود کعب فرماتے ہیں کہ مجھے دل میں خوف یہ تھا اگر میں مر گیا اسی عالم میں تو نبی جنازے کی نماز نہیں پڑھائے گی, اور اگر نبی علیہ السلام دنیا سے رخصت ہو گئے تو میری موت تک کوئی مجھ سے بولے گا نہیں. خدشہ اس بات کا تھا. تو بہرحال وہ ملک غسان کا خط آ گیا. اب میں آپ کے ذہن کو دستک دینا چاہتا ہوں, ذرا کچھ جھنجھوڑنا چاہتا ہوں احسان پر. کعب ابن مالک چاہتے تو خط لے کر حضور کے پاس جاتے اور کہتے بولتے ہو یا نہیں, یا پھر چلا جاؤں, دیکھو دعوت آ رہی ہے ہمارے پاس تو, اور بڑے بڑے لوگ ہمیں تو دعوت دے رہے ہیں, یہ دعوت ہے ہمارے پاس, آپ کہتا یہ بائیکاٹ ختم کرتے ہو یا نہیں. کعب کہہ سکتے تھے کہ حضرت آپ کو مدینے میں بلانے والے ہم ہیں, ہم نے آپ کو احسان کیا, ہم نے آپ کو بلایا, ہم آپ کے سپوتر ہیں, ہم پہلے سے آپ کے ساتھ چلے ہیں, اب ہمارے ساتھ یہ معاملہ کر رہے ہیں, ہم چلے جائیں گے. لیکن نہ, کعب فرماتے ہیں میں نے اپنے لیے اس دعوت غسان کو مصیبت سمجھا. مصیبت, حضرت کو کچھ بھی نہیں کہا, وہ خط لے گئے تنور میں جلا دیا. یہاں میں آپ کو حضرت جی مایسو صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ایک دعوت کے اعتبار سے جملہ سناؤ. حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کے اوپر یوں فرمایا تھا, کسی بیان میں حضرت نے یوں فرمایا کہ دیکھو حضرت کی تھوڑی سی ناراضگی پر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھوڑی سی ناراضگی پر باطل طاقت نے دعوت دے دی. معلوم یہ ہوتا ہے اللہ اللہ کے نبی کی ناراضگی پر باطل تمہیں دعوت دے کر کھینچ کر لے جائے گی. اللہ اس کے نبی کو ناراض نہ کرو, اللہ کے احکامات پورے کرو, نماز پڑھو, نماز نہ چھوڑو. یہ حضرت بیٹھے ہوئے ہیں, علماء بیٹھے ہوئے ہیں. بخاری شریف میں روایت ہے جب انسان فجر کی نماز نہیں پڑھتا شیطان کان میں پیشاب کرتا ہے, کان میں.
شاہ ولی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک بات لکھی ہے اس پر. شاہ صاحب نے فرمایا اگر تمہیں یقین نہ آتا ہو تو فجر کی نماز چھوڑنے والے اپنے کان میں انگلی ڈال کر دیکھ لے, اس کو تری محسوس ہوگی, چاہے حضرت کا کشف ہو چاہے جو بھی بات ہو. حضرت نے فرمایا اپنے کان کو دیکھ لینا, کتنی بدتر بات ہے کہ میری فجر کی نماز جانے پر شیطان میرے کان میں پیشاب کرے. اس کا مطلب یہ نکلا کہ شیطان کے سامنے ہم ذلیل اور حقیر ہو, اس سے گئے گزرے ہو گئے. نماز نہ چھوڑو, پابندی سے نماز پڑھو, جیسی بھی پڑھو پڑھو. یہ مت سوچو کہ خشوع نہیں آیا, خضوع نہیں آیا, اخلاص نہیں آیا, کرتے رہو. امام غزالی نے لکھا ہے کرتے رہو کرتے رہو کرتے رہو, اسی تلاش میں تم رہو گے کہ اخلاص نہیں اس لیے نہیں پڑھتا, زندگی پوری ہو جائے گی نماز نہیں پڑھ پائے گی. اسی حالت میں پڑھتے رہو جیسی بھی ہو, توتی پوتی. بخاری شریف حدیث قدسی میں فرمایا اے میرے بندے تو کھڑا ہو جا, میں تجھے پھر سمیت لوں گا. مطلب اس کا یہی ہے تو عبادت کے لیے کھڑا تو ہو جا, تیری کمیوں کو میں معاف کر دوں گا. تو کھڑا تو ہو جا, ہم تو کھڑے ہی نہیں ہوں گے, فجر کی نماز ہی نہیں پڑھیں گے. ظہر کہاں ہوتی ہے, عصر کہاں ہوتی ہے؟ حدیث شریف میں کہ جس نے عصر کی نماز کو عمدن چھوڑی, جان بوجھ کر چھوڑی, فقد حبت عملہ, اس کی زندگی کی ساری نیکیاں برباد. اب آپ عصر کی نماز نہیں پڑھو گے تو زندگی کی ساری نیکیاں برباد ہو گئی کہ نہیں؟ اور اگر بھول سے چھوٹ گئی عصر کی نماز تو حدیث شریف میں اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فقد وطیر اہلہ و مالہ, فرمایا اس پر تو ایسا غم ہونا چاہیے کہ جیسے اہل و عیال کے لوٹنے پر تکلیف ہوتی. نماز نہ چھوڑو, اللہ کے احکامات کو نہ چھوڑو, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک زندگی کو نہ چھوڑو, اس پر چلو. تو خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ ملک غسان کے خط کو ڈال دیا لیکن احسان نہیں جتایا. صحابہ کبھی نبی پر احسان, مجھے تو یہ سنانا تھا, صحابہ کبھی نبی پر احسان نہیں جتاتے تھے. اور پھر تو حکم کیا آ گیا کعب کو بیوی کو بھی الگ کرو, تو حضرت کعب نے فرمایا طلاق دو یا کیا کرو, تو حضرت کی طرف سے پیغام گیا طلاق کر لیجیے, جب تک اللہ کا حکم نہیں آتا الگ کرو. اس پر بھی 50 دن, بہت لمبی روایت ہے, 50 دن ہو گئے. اور 50 دن کے بعد آپ کی توبہ اتری. قرآن کریم والدین کل لکھو 11 پارے میں ہے پورا واقعہ, آپ کی توبہ کا واقعہ. اور فجر کے بعد صدیق اکبر کوہ سلا, سلا پہاڑی حج میں گئے ہیں تو وہاں سلا پہاڑی آج بھی ہے جہاں خندق ہوئی تھی. صدیق اکبر وہاں چلے اور زور سے کہا مبارک ہو کعب, مبارک ہو ہلال اور مرارہ, اللہ نے تمہاری توبہ قرآن میں اتار دی. اور پھر زبیر ابن عوام گھوڑے پر سوار ہو کر دوڑے اور خوشخبری سنائی, تو کعب فرماتے ہیں یہ خوشخبری لے کر آئے, میرے پاس کچھ تھانی جو کپڑے پہنے تھے وہی نکال کر دے دیے. خوشخبری سنانے والے سنت ہے, کوئی خوشخبری سنانے آوے نا تو اس کو کوئی ہدیہ دو, یہ سنت ہے, یہ ثابت ہوا کہ یہ سنت ہے, دینا چاہیے. امام شافعی نے خواب دیکھا کہ امام احمد ابن حنبل پر قرآن کی ابتلاء اور آزمائش کا مسئلہ آئے گا, اس میں وہ کامیاب ہوں گی, یہ خوشخبری تھی. تو مصر سے بغداد ابتلاء بھیجی اور خادم واپس آئے تو فرمایا کچھ دیا کہ نہیں خوشخبری پر, فرمایا ہاں اپنا کرتا دیا. تو واقعات میں لکھا ہے کہ امام شافعی نے فرمایا ایک رات کے لیے مجھے کرتا دے دے احمد کا, کل میں واپس کروں گا. وہ کرتا رات میں لیا, پانی میں بھگویا اور صبح وہ کرتے والا پانی امام شافعی پی گئے اور فرمایا احمد کا تقویٰ مجھ میں آ گیا. حالانکہ شاگرد ہے احمد, شاگرد ہے اور امام شافعی استاذ ہے. امام احمد کا ایک مقام تھا, ہمارے حضرت نے ایک مرتبہ کھرور بخاری شریف کے درس میں فرمایا تھا ختم بخاری پر, فرمایا احمد وہ پہاڑ تھا کہ جس پہاڑ کو ہمالیہ تو درکنار, میں کس سے تشبیہ دوں. حضرت فرماتے ہیں میں کس سے تشبیہ دوں, دنیا کی کوئی طاقت ہمالیہ کو توڑ سکتی ہے, دوسرے پہاڑوں کو توڑ سکتی ہے لیکن احمد کی عظیمت کو نہیں توڑ سکتی. وہ جم کر رہا کہ قرآن یا اللہ کا کلام ہے, مخلوق نہیں ہو سکتا. تو بہرحال
खुशखबरी सुनाने वाले को कुछ देना चाहिए हदीये में। मैंने कहा इसीलिए ये जो हमें शादी की दावत देने के लिए आते हैं लंबी लिस्ट लेकर के तुम्हारी दावत से फलाने की गया है शादी माँ, तो आपने कहा गहरा लोग को 2-5 रुपया दे देता था, ये शायद इसी से निकला होगा। वो खुशखबरी सुनाने आए ना तो उसको 2-5 रुपये दे दिए। बहरहाल ये खुशखबरी सुनाने वाले तो हजरत काब ने जो कुर्ता पहना था वो तो कुर्ता उतार कर जुबैर बिन आवाम को दे दिया। उसके बाद चले मस्जिद में तो हजरत बैठे हुए थे, सलाम किया, फरमाया काब ने कि हजरत का चेहरा चांद की तरह चमक रहा था मेरी तौबा की वजह से। मैं पहुंचा, मुसाफा किया, हजरत की खिदमत में बैठा तो हजरत ने फरमाया तुम्हारी तौबा उतर गई। उसके बाद फरमाया कि काब तेरी पैदाइश से लेकर आज तक का कोई दिन तेरी जिंदगी में खुशी का ऐसा नहीं आया जो आज का दिन। इस पर हमारे हजरत ने एक सवाल किया है, हजरत शेख यूनुस साहब ने सवाल किया है, सवाल यह किया कि भला जब इस्लाम लाए काब तो वो दिन कितना ऊंचा था, कन्वर्ट हुए कुफ्र से इस्लाम की तरफ तो कितना ऊंचा दिन था, तो वो ऊंचा दिन था। और हजरत फरमाते हैं कि तेरी मां ने तुझको जना उससे लेकर आज तक ऐसा दिन नहीं आया जो आज खुशी का दिन है, तो वो दिन कितना अफजल है, वो कहां चला गया। शेख ने जवाब दिया यकीनन वो इस्लाम लाए, ईमान लाए, लेकिन उसकी कबूलियत का पता नहीं, आज की तौबा की कबूलियत का पता है, जो यकीन हो वो अफजल है जन के मुकाबले। हमारे हजरत के उलूम तो या बुखारी नहीं पढ़ाना है वरना हजरत के उलूम खोलता है, रूह ताजा हो जाती, ईमान फरक जाता है। इसीलिए मैं कहता हूं अहलुल्लाह की सोहबत, अल्लाह वालों की सोहबत, खास करके उलमा को मैं कहता हूं, जिस बुजुर्ग से तुम्हारा दिल शरे सदर रखता हो उससे ताल्लुक रखो, जिससे भी तुम्हारा दिल, और सबको मैं कहता हूं, सबको मैं कहता हूं कि अहलुल्लाह से ताल्लुक रखो, अल्लाह वालों की खिदमत में वक्तन फवक्तन जाया तवाब के करीब तरके सर हजरत मौलाना है और बुजुर्गान दीन, इनकी खिदमतों में जाया करो, बुजुर्गों की सोहबत से जिंदगियां बनती है। एक बात भी अगर कान में पड़ गई कभी वो बात हमारी जिंदगी बनने के लिए बहुत बड़ी चीज हो जाती, बहुत बड़ी चीज हो जाती है। साहबे किराम की जिंदगियों में हम पढ़ते एक बात उन्होंने सुनी और वो उनकी जिंदगियां बदल गई। कुरान करीम के बाब में साहिब रूहुल मानी ने एक अजीब बात लिखी, फरमाया कि कुरान ये कहता है कि लव अंजलना हादल कुरान अला जबल लराइतहु, अगर ये कुरान पहाड़ों पर उतरता तो पहाड़ टुकड़े टुकड़े हो जाते। अब आपको सवाल होगा कि हमारे ऊपर उतरता है, हम तो टुकड़े नहीं हुए, हम तो खूब पढ़ रहे। अरे एहसान मानो, फिल्टर कल्बे मोहम्मदी, कल्बे मोहम्मदी से फिल्टर होकर के आया है, वरना हम बर्दाश्त नहीं कर पाते। ये वो कुरान है, हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये तो कल्बे मोहम्मदी को पूछो क्या हाल था जब कुरान का नुजूल होता था, सर्दी में पसीने से तरबतर हो जाते थे। आयशा फरमाती है मोतियों की तरह पसीना बहता था, और अनस फरमाते कि वही के मौके पर हजरत का पांव मेरे पांव पर पड़ गया, मुझे ऐसा लगा कि मेरा पांव फट जाएगा। अगर वही के मौके पर हजरत के पांव का इतना वजन हो गया तो खुद हजरत पर वही का कितना वजन होगा, आप अंदाज लगाएं। ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब से फिल्टर होकर आया, इसलिए हमें कुरान के वजन का एहसास नहीं होता। फरमाया अगर ये कुरान पहाड़ों पर उतारते पहाड़ के टुकड़े टुकड़े हो जाते। साहिब रूहुल मानी कहते हैं ये पहाड़ तो मिट्टी के हैं, ये पहाड़ तो पत्थर के हैं, इसके टूटने में कोई मसला नहीं है, ये तो इंसान भी तोड़ देता है। देखो ना मक्के में सारे पहाड़ तोड़े कि नहीं तोड़े, कुशामिया पूरा तोड़ दिया और वहां बिल्डिंगें बना दी, ये तो इंसान भी तोड़ देता है। तो कुरान के उतरने से टूटना तो बहुत आसान। फरमाया कुरान तो वो किताब है जो इन पहाड़ों से ज्यादा मजबूत, कुफ्र के जो पहाड़ थे जिनको दुनिया में कोई ताकत नहीं हिला सकती थी, कुरान ने उनको हिला करके उनके टुकड़े टुकड़े कर दिए। उमर को हिला करके रख दिया, खालिद को हिला करके रख दिया, ये वो कुफ्र के पहाड़ थे जिनको कोई हिला नहीं सकता था, कुरान ने इनको हिला करके रेजा रेजा करके नबी के कदमों में डाल दिया। ये वो कुरान की ताकत है, कोई मामूली किताब नहीं है। हमने इसको शौक से पढ़ा नहीं, हमने शौक से इस कुरान को देखा नहीं, इस कुरान के कदमों में हम बैठे नहीं, हमने इस कुरान को समझा नहीं, वरना खुदाए पाक की कसम ये कुरान जिंदगी। उमर हुजूर की खिदमत में बाद में गए हैं, पहले कुरान की खिदमत में आए हैं, पहले तो मारा बहन बहनों ही को, फिर कहा लाओ क्या पढ़ रहे हैं, और वो जो देखा तो ताहा मान जल्ला अलैकल कुरान अलितश्का, तो पहले कुरान की खिदमत में आए और इसी कुरान ने नबी की खिदमत में पहुंचा दिया। हजरत उमरतुल कजा के लिए जब तशरीफ ले गए तो खालिद बिन वलीद के भाई मुसलमान थे,
جب مکے پہنچے تو حضرت نے فرمایا خالد نظر نہیں آئے، فرمایا حضرت ان کو آپ سے اتنی دشمنی ہے کہ جب آپ مکے تشریف لائے تو وہ مکہ چھوڑ کر چلے گئے. انداز لگائیں کتنی دشمنی ہوگی خالد بن ولید کو. اب اس کے مقابلے میں حضرت کا جواب سنیں، فرمایا خالد احسن، بہت اچھا ہے، خالد تو بہت اچھے، اگر وہ آ جائیں میرے پاس میں اس کو سپہ سالار بنا دوں گا، اگر خالد میرے پاس آئے میں سینے سے لگا لوں گا. یہ پیغام خالد کو پہنچ گیا اور حضرت عمرۃ القضا فرما کر روانہ ہو گئے سن 7 کے اندر، اور حضرت مدینے پہنچے اور ادھر خالد بن ولید گھوڑے پر سوار ہو کر کے مکے سے روانہ ہو گئے. کسی نے پوچھا کہاں جا رہے، فرمایا محمد کا غلام بننے جا رہا ہوں. نبی علیہ السلام کے دو کلموں نے اور دو باتوں نے خالد بن ولید کو ایمان میں تبدیل کر دیا. اچھے اخلاق بہت بڑی چیز ہے میرے بھائیو، آستینوں کے ذریعے سے ہم کامیاب نہیں ہو سکتے، تیور بدل کر کامیاب نہیں ہو سکتے، غصوں سے کامیاب نہیں ہو سکتے، مال دھار سے کامیاب نہیں ہو سکتے. اچھے اخلاق اپناؤ. اسی لیے ایک طرف قرآن ہے تو یہ بھی قرآن ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی قرآن ہے. اگر اس قرآن سے متعلق فرمائے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، اس قرآن کی حفاظت ہم کریں گے قیامت تک، تو نبی علیہ السلام کی احادیث کی حفاظت بھی اس کے ذمہ میں ثابت ہو گئی، قیامت تک اس کی بھی حفاظت ہو. اور اللہ ایسے ہر دور میں لوگ پیدا کرتے رہیں گے کہ جو نبی کے طرف منسوب ہونے والے جھوٹے کلام کو نکال دیں گے اور سچے کلام کو ثابت کر کے امت کے سامنے پیش کریں گے. ہر دور میں ایسا ہوگا. تو بہرحال اس کلام کی بھی حفاظت، اس قرآن کی بھی حفاظت، دونوں قرآن ہیں. ایک قرآن تو یہ جو پڑھ رہے ہیں، ایک قرآن وہ ہے جو مدینے میں آرام کر رہے ہیں، یہ دونوں قرآن ہیں اور ہمیں دونوں ہی کی اتباع کرنا ہے. اسی لیے اللہ نے اطیعوا کا لفظ دونوں پر بولا، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، و اولی الامر پر نہیں بولا، اس لیے کہ و اولی الامر قابل اتباع تب ہوں گے جب اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، ورنہ اولو الامر کی اتباع نہیں ہو سکتی ہے جب تک لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، مخلوق کی ایسی اطاعت نہیں ہوگی جس پہ خالق کی نافرمانی، اولو الامر کی ایسی اتباع نہیں ہوگی جس میں اطیع اللہ و اطیع الرسول نہ ہو. تو بہرحال میرے بھائیو، یہ عظیم الشان کتاب اللہ ہم پر احسان جتا رہا ہے. اس نے یہ کہا ہم نے تم پر کتاب، ہم نے تم میں نبی بھیجا. وہ نبی کیا کام کرتا ہے؟ یتلو علیہم آیاتی، قرآن پڑھنے کا سلیقہ سکھاتا ہے. یہ جو بچے قرآن پڑھ رہے ہیں یہ پڑھنے کا سلیقہ نبی نے بتایا. ابو بکر ابن ابی شیبہ بڑے محدث ہیں، ان کی کتاب بھی ہے مصنف ابن ابی شیبہ، ان کے بھائی تھے وہ. ان کے بھائی جو ہے نا علم ترقیب فعال ربک، جو ہے اس کو پڑھتے تھے علی لام میم ترقیب، محدث ہے اور یہ پڑھ رہے ہیں علی لام میم ترقیب فعال ربک. کسی نے کہا کہ یہ قرات نہیں ہے، علم تر ہے یا تو. فرمایا ان لا اقرا ولا قرات عاصم، میں عاصم کی قرات نہیں پڑھتا ہوں. ارے بابا عاصم بھی ایسا نہیں پڑھتے، وہ بھی علم تر ہی پڑھتے. اس موقع پر ابو بکر ابن ابی شیبہ نے یوں کہا تھا کہ میرے بھائی سے غلطی ہوئی ہے. فرمایا یا ہمارے حضرت سے مقدم بخاری میں ہم نے سنا، حضرت نے فرمایا اگر نبی یتلو نہ کرتے تو ہمیں قرآن پڑھنے کا سلیقہ نہ آتا. جب محدث غلطی کر رہا ہے تو ہم عوام کا کیا حال ہوگا؟ یتلو علیہ، اس نے پڑھنے کا سلیقہ بتایا قرآن کے فروغ. یہ جو بچے قرآن پڑھتے ہیں، یہ جو آپ قرآن پڑھتے ہیں، یہ نبی نے ہم کو بتایا. اب اس میں تھوڑی سی تصحیح کی ضرورت ہے. قرآن صحیح پڑھو، کوشش کرو قرآن صحیح پڑھو. مول صاحب سے کہو ہمارا قرآن صحیح پڑھو. اس میں کیا ہوا بھائی، دنیا کمانے کے لیے دسیوں کو پوچھنے جاتے ہیں اور اپنا دین آخرت بنانے کے لیے کسی مولوی صاحب سے پوچھ لیں گے تو حیا آ جائے گی؟ بے تو کسی بات ہے. جہاں دنیا بنانے کے لیے کوئی سی اے کے پاس جا رہا ہے، یہ نوٹ بندی کا مسئلہ کیا ہوا کہ کوئی سی اے پائے جائے نہ کوئی کہاں جائے، کیوں لانوں کے رستوں نہیں تو رہیں گے نہیں، پانچ پچی پڑے لا چاپڑی پڑے رستوں کرو گی، اس سے مشورہ اس سے مشورہ اس سے مشورہ. چند پیسے بچانے کے لیے دسیوں سے مشورہ لیا، اگر جنت بنانے کے لیے ہم اہل علم سے مشورہ کریں تو کیا فرق پڑ جائے؟ کیا ہماری عزت پہ کمی آ جائے؟ حضرات صحابہ نے نبی سے دین اور علم سیکھا بڑی عمر میں، بڑی عمر میں سیکھا. چار چار بچوں کے باپ تھے، پانچ پانچ بچوں کے باپ تھے، بوڑھے ہو چکے تھے اور اس بڑھاپے میں علم سیکھا. مالک ابن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت کی خدمت میں علم پڑھنے کے لیے آئے، بہت دور سے آئے تھے، 20 دن رہے 20 دن، اور پھر 20 دن کے بعد حضرت نے دیکھا کہ بیوی بچے یاد آ رہے ہیں تو حضرت نے فرمایا اچھا جاؤ.
उनके एक साथी भी थे, कहते उन दोनों का जाओ। और फरमाया रास्ते में नमाज का वक्त हो जाए, चूंकि दूर जाना है ना तो यकीनन नमाज का वक्त होगा, फरमाया रास्ते में जब वक्त हो जाए तो तुम में से एक अजान कहना, वलिया उम्मा कुमा अकबर हो, तुम में से जो बड़ा हो ना वो इमामत करावे उम्र के एतबार, इसलिए कि इल्म तो दोनों ने बराबर लिया था, तो अब उम्र के एतबार से ही जो बड़ा होगा वो इमामत कराएगा। तो 20 दिन में हजरत ने, आप अंदाज लगाएं कितनी उम्र के अंदर वो पढ़ने आए होंगे हजरत के पास, बीवी बच्चों को छोड़कर पढ़ने के लिए आए, इल्म हासिल करने के लिए आए। तो मैं यहां अपने बच्चों को जब ये रिवायत आती है तो मैं ये शादी वाला कोयला उन्हें 20 दिन छुट्टी देनी हो, उन्हें याद आ रहे तो उसको छुट्टी देना चाहिए 20 दिन पर, काम होगा तुम जुलम करते हो उसको कि महीना होने इन्हें छुट्टी नहीं दियो, तो 20 दिन पर उसको छुट्टी देना चाहिए, उसके भी तकाजे हैं अपने। तो मेरा हजरत ने 20 दिन पर उनको कहा, कहते जाओ और तुम फिर साथ ये भी फरमाए अपने इलाके में जाकर दीन लेना, अपने इलाके में जिस दीन को मेरे पास से लेकर के जा रहे हो उस दीन को। अब मुकम्मल दीन थोड़ा ही उन्होंने सीखा था, जितना सीखा था उतना फैलाना है। इसी से मालूम हुआ जिसके पास जितना दीन हो दूसरों को बताए, जितना दीन, भाई आप नमाज के मसले जान रहे दूसरों को बताओ, भाई ये नमाज तुम्हारी नमाज ऐसी हो, तुम्हारा वजू ऐसा हो, तुम ज़कात कैसे दोगे, हम जितना हमारे पास हो हम दूसरों को बताएं। ये उम्मत मुबल्लिग बनाई गई, इस उम्मत को नबी अलैहिस्सलाम ने हज्जतुल वदा में कहा था फलयबल्लिग शाहिदुल गायब, देखो जो हाजिर है वो दूसरों तक पहुंचा दे। तो जिसके पास जितना इल्म है, हमारे हज़रत शेख रहमतुल्लाह अलैह ने वलव आया जो आया है ना, वहां हज़रत शेख रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात लिखी है, फरमाया नबी अलैहिस्सलाम ने इशारा फरमाया वलव आया से यह साबित होता है कि एक आयत भी जानते हो तो पहुंचाओ। मालूम होता है कि छोटी मोटी बातों के पहुंचाने में अहले इल्म का होना भी जरूरी नहीं, भाई दीन जानते हो तो दूसरों को बता दिया करो। हजरत ने फरमाया मेरे चचा जान की दावत इससे साबित हो रही है, हजरत ने फरमाया मेरे चचा जान की दावत इससे साबित हो रही है। तो खैर मैं ये कह रहा था कि अल्लाह ताला ने एहसान फरमाया, नबी भेजे, उस नबी का पहला काम हमें कुरान पढ़ते सिखाया, यतलु अलैहिम आयात, वो युज़्ज़ की हमारे दिलों को साफ किया कीना से, हसद से, बुग्ज से, नफरतों से। मेरे भाइयों नबी के अमल जिंदगी पर अमल करोगे दिल साफ हो, और अगर इसका हसन इसका पीना इसके साथ, और याद रखो इन बातों के दिल में रखने से हमी को परेशानी होती, हर वक्त बेचैन रहोगे, रात में ऊंघनियां होती, क्या नहीं आती ना भाई, देखिए ये विचार ही रहे लोगों के नाम इन्हें पछाड़ो के भी इतना व्याप है, उसको गिराना कैसे। तो मेरी सेहत खराब होगी, हम अपने कुलूब को साफ रखें, अपने दिलों को साफ रखें। एक रिवायत में कि हजरत यूं बैठे हुए थे मस्जिद मजलिस थी मस्जिद नबी में, हजरत ने यूं फरमाया कि अभी इस दरवाजे से एक साहब आएंगे, अगर जन्नती देखना हो तो उसको देखो। जैसा एक साहब आए मजलिस में बैठ गए, वो देहाती साहब ही थे, अर्थ चप्पल भी पकड़े हुए थे, वो आकर बैठ गए। दूसरे दिन हजरत ने फरमाया अभी इस दरवाजे से एक साहब आएंगे जन्नती, वही साहब आए। तीसरे दिन वही साहब आए, हजरत ने तीन दिन का जन्नती जन्नती जन्नती। अब्दुल्लाह इब्न अमरी बिन अल-आस बड़े पुर्राए साहबा में, बहुत कुरान पढ़ने वाले थे, बहुत कुरान, और रात भर नमाजें पढ़ने वाले थे, और दिन भर रोजा, बहुत उब्बाद साहबा में से, जोहाद साहबा में से। तो इन्होंने कहा कि मैं इतना पढ़ता हूं जन्नत की बशारत अपनों को नहीं मिली, इनको मिली, तो मुझे तहकीक करना चाहिए कि अमल क्या है इनका, और अपने क्या तहकीक करते कि यानी एक दुकान की बैग भी इतना चाहिए, इन्हीं तहकीक आपने कर ली जो अपनी सोच है कि इन्हीं पर बे गाड़ी आवी के भी कितना ला, और वहां ये सोचे कि ये जन्नती बना कैसे। साबिकु इला मगफिरति मिन रब्बिकु व जन्नतिन अर्धुहा अस्समावात वल अर्ध, ये सहाबा की जिंदगी कंपटीशन करते थे कि जन्नत में कौन जल्दी पहुंचे। तो साहबी के घर गए, फरमाया चाचा जान अरब में हर बड़े को आम, हर छोटे को इब्ने आम भतीजा। फरमाया चाचा जान मैं 2-3 दिन घर पे रहूंगा, रहिए कोई अर्ज। अब रात में हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर खिलास चादर ओढ़ कर सोए और देखते रहे कि क्या अमल करते हैं रात में, देखो तो सही कौन सा अमल है, दिन भर तो ये खेत में है, रात में क्या अमल करते। तो रात में वो तो आए ईशा की नमाज पढ़ी, ईशा की नमाज पढ़ करके अल्लाह मुबिस में काम हुआ या सो गए, और सोए तो ऐसे कि फजर के अजान के वक्त उठे तहज्जुद भी नहीं। अब्दुल्लाह इब्न अमर खिलास करते कोई खास अमल तो मिला नहीं मुझे। दूसरे दिन ऐसा ही हुआ, कोई अमल नहीं रात का। तीसरे दिन ऐसा ही हुआ, कोई खास अमल नहीं, ईशा पढ़ी फजर पढ़ी।
تو تیسرے دن عبداللہ نے کہا میں جا رہا ہوں اللہ کے لیے, ان سے کہا کہ میں جا رہا ہوں, لیکن حضرت میں تو آیا تھا کوئی خاص عمل دیکھنے کے لیے, کہ رات اس لیے کہ نبی نے آپ کو جنتی کہا, تو میں کوئی عمل ہے آپ کا اس کو دیکھنے آیا, میں بھی اپنا ہوں. فرمایا بیٹے یہی میری زندگی ہے, دن بھر کام کرتا ہوں, کھیت میں رات میں آتا ہوں, یہ میرا عمل ہے اور کچھ نہیں. تو حضرت عبداللہ جانے لگے تو صحابی رضی اللہ تعالیٰ ان کو بلائے, تو بلا کر تینوں کہا, حیات الصحابہ میں بھی ہے یہ لوگ. حضرت نے بلایا صحابی نے اور فرمایا ایک بات میرے ذہن میں آتی ہے اور وہ یہ ہے کہ جب سے میں ایمان لایا ہوں میرے دل میں کسی سے متعلق کینہ نہیں. تو حضرت عبداللہ ابن عمرو نے آس ہادہ ہوا ہاں یہی وہ بات ہے کہ جس کی بنیاد پر نبی نے آپ کو جنتی بتایا. تو میرے اسی لیے علامہ ابو الحسن اللالکائی رحمۃ اللہ علیہ نے روایت نقل فرمائی, ما یوزع فی المیزان اثقل من خلق الحسن, قیامت کے دن تیری نیکیوں کا پلڑا اگر بھاری ہوگا تو تیرے اچھے اخلاق سے بھاری ہوگا. اچھے اخلاق, نہ نماز کا تذکرہ, نہ روزوں کا تذکرہ, نہ زکات کا, اچھے اخلاق کا. ہمارے حضرت نے یہ روایت بار بار ختم بخاری پر جگہ جگہ پیش کی, اخلاق حسنہ پر مایوس ہو فل میزان اثقل من خلق الحسن, اچھے اخلاق سے زیادہ تیری ترازو کو بھاری کرنے والی کوئی چیز نہیں. اس لیے کہ نماز پڑھنا بھی آسان ہے, روزہ رکھنا بھی آسان ہے, زکات دینا بھی آسان ہے, حج کرنا بھی آسان ہے, اب تو لوگ عمروں پہ عمرہ, عمرہ پہ عمرہ, سب آسان ہے, لیکن باوجود کہ میرا قصور نہیں ہے سامنے والے کو معاف کرنا بڑا مشکل ہے. اچھے اخلاق اپنا, معاف کرنے والے بنو, درگزر کرنے والے بنو. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو اپنی زندگیوں میں اتارو, خدا پاک کی قسم اللہ بھی خوش ہوں گے, نبی بھی خوش ہوں گے. دونوں کی رضامندی اگر چاہتے ہیں تو قرآن پر عمل کرو, طرف تو فکر کتاب اللہ, اللہ کی کتاب اور میرے طریقے, ان دونوں کو مضبوطی سے پکڑ لو. وہ کیا کر رہا ہے, وہ کیا کر رہا ہے, یہ کیا کر رہا ہے, ان جھمیلوں میں نہ پڑو, اس میں اپنی صحت خراب ہوتی ہے, اپنی طبیعت خراب ہوتی ہے. ہم اللہ کو کیسے منا لیں اس کی فکر کرو, بس یہ فکر ہماری زندگیوں میں ہونی چاہیے. تو نبی کا کام تلاوت کرتے بتایا, وَيُزَكِّيهِمْ, دلوں کو صاف کیا, وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اور نبی علیہ السلام علم بتاتے ہیں, قرآن کے معانی بتاتے ہیں اور حکمت کی باتیں بتاتے ہیں. وہی کان میں نزول قرآن سے پہلے, نبی کے آنے سے پہلے تم ضلالت میں تھے, تم گمراہیوں میں تھے, تمہاری زندگی بہت بری تھی. تو احسان ہوا اللہ کا, اس احسان کا حق یہ ہے کہ ہم قرآن پر عمل کریں, ان مدارس کا احسان مانو. میں آپ کو صحیح کہتا ہوں, اس لیے نہیں کہ مدرسے میں بیٹھا ہوں اس لیے بات کر رہا ہوں, ان مدارس کا احسان مانو. ابھی مولوی صاحب کہہ رہے تھے چاروں طرف فتنوں کا دور ہے, فتنے, تمہارے اسلامی قوانین پر حملہ, تمہاری ذاتوں پر حملہ, سیریا کے حالات پر ہو, فلسطین کے حالات پر ہو, حلب کے حالات پر ہو, اس کے علاوہ لیبیا کے حالات پر ہو, او دنیا بھر کے. ایک خبر پرسوں آئی, اگر وہ صحیح ہو تو واللہ عالم, کہ پرسوں ہی رات کو کعبۃ اللہ کے غلاف پر احرام باندھا ہوا ایک آدمی وہ پیٹرول ڈال کر کے غلاف کعبہ کو جلانے کی کوشش کر رہا تھا پرسوں رات میں, اور پولیس نے اس کو پکڑ لیا فوری طور پر. حرمین شریفین کے اوپر ان کے حملے, بلکہ ایک قدم آگے بڑھ کر کہوں کہ تھرڈ ورلڈ کی تیاری ہو رہی ہے, تیسری لڑائی کی تیاری ہو رہی ہے, اور نام دے دیا گیا ہے کہ صلیبی جنگ ہوگی, یعنی اسلام اور صلیب. ساری دنیا تمہارے خلاف میرے بھائیو ایک ہو چکی ہے, ساری دنیا کفر سے لے کر کے عیسائیت تک اور کفر سے لے کر یہودیت تک, باوجود کے اختلاف مذاہب ہیں, ان کے مذہب میں شرک نہیں ہے جو ان کے مذہب میں ہے, لیکن تمہاری پامالی کے لیے سب ایک ہو چکے, اور مسلمان ہیں کہ اپنے جھگڑوں سے نہیں نکلا, محلوں کے جھگڑے, پڑوسیوں کے جھگڑے, بستیوں کے جھگڑے. الیکشن کیا آیا کہ دشمنیاں, الیکشن کیا آیا کہ میں اس کی عزت کا پیاسا ہوں,
وہ میری عزت کا پیاسا. ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا. وقت نہیں ہے میں اس روایت کو کھولتا. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ حرم کعبہ جتنا محترم ہے, مسلمان کی آبرو عزت اور مسلمان کی جان اور مسلمان کا مال اتنا ہی محترم ہے. کس سے تشبیہ دے رہے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم؟ کوئی حرم کعبہ معمولی ہے؟ اس سے تشبیہ دی جا رہی ہے کہ مسلمان کی آبرو, مسلمان کی جان اور مسلمان کا مال اتنا ہی محترم باعزت ہے جتنے حرم کے احترام. لیکن حرم کے احترام پر اور ذرا سا حرم کے خلاف کوئی مسئلہ ہوتا ہے, میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور میں خود اپنے بھائی کی عزت کو پامال کرتا ہوں اور اس کو جائز سمجھ رہا ہوں. روایتوں میں اگر میں نے کسی کو کافر کہا اور وہ کافر نہیں تھا, اللہ کے نبی نے فرمایا کفر میری طرف لوٹ آیا. محدثین فرماتے ہیں لوٹنے کا مطلب یہ ہے کہ میں نے حلال سمجھ کر اس کو کافر کہا تھا, تب تو میں خود ہی کافر ہو گیا. الیاس باللہ, میں خود ہی کافر. اور اگر حلال سمجھ کر نہیں کہا تھا, غصے میں کہا تھا, تو کافر کہنے کا جو گناہ ہوتا ہے وہ میری طرف لوٹ. تو اپنی زندگیوں کو صاف ستھری رکھ کے, پاک صاف رکھ کے, قرآن حدیث سے وابستہ رہیں. یہی وہ باتیں ہیں جو ان مدارس کی دین ہے ہم, کہ یہ مدارس ہمیں یہی چیزیں دیتے رہتے ہیں کہ ان فتنوں کے دور میں بھی ٹوٹے پھوٹے یہ مدارس چل رہے ہیں, جن حالات میں بھی چل رہے ہیں. حالانکہ مدارس پر پرایوں کی نظر جتنی ہے اس سے زیادہ کلام تو مسلمانوں کے. معاف فرمائیں میرے بھائیوں, ہمارے جو کلام ہے مدرسوں کے باب میں, ہم جو مدرسوں کے باب میں بیتو کے جملے بولتے ہیں, ہم جو علماء کے باب میں بیتو کے جملے بولتے ہیں, ایسا نہ کرو. یہ تمتماتے چراغ ہے جس سے کچھ نہ کچھ روشنی ہو رہی ہے. اگر یہ تمتماتے چراغ بھی بجھ گئے تو میرے بھائیوں میجوریٹی تمہیں نہیں بچا سکتی ہے. مسلمانوں کی کورتبا کے اندر اور اسپین کے اندر مسلمانوں کی کمی نہیں تھی. مولانا علی میاں صاحب رحمتہ اللہ علیہ کی تاریخ دعوت و عظیمت کو پڑھو, فرمایا یہ کورتبا جہاں مسجد ہے اور یہ اسپین کہ جہاں 90% مسلمان تھے, 90% مسلم, صرف 10% عیسائی تھے. مسلمان میجوریٹی میں تھے لیکن تمہاری مسجد تمہارے ہاتھوں سے چلی گئی اور آج 700 سال ہو گئے. سلیب لگا ہوا ہے اور سلیب کا بت بنا ہوا ہے. مولانا تقی صاحب لکھتے ہیں کہ میں جب وہاں پہنچا اور میں نے 2 رکعت کی اجازت مانگی تو وہاں کے پوپ اور پادری نے مجھ کو یوں کہا, جب نماز کا وقت تھا تب تم نے نماز نہیں پڑھی, اب کیا پڑھو گے؟ اس بنیاد پر کرتبہ کی مسجد نہیں گئی کہ مسلمان اقلیت میں تھے, کمی میں تھے, مائنوریٹی میں تھے. نہیں نہیں, اس لیے گئے کہ مسلمانوں نے عیاشیاں کی تھی اور اللہ کے دین کو پامال کیا تھا, اس لیے ہماری وہ مسجد چلی گئی. اگر ہم بھی اپنے اندر یہی رکھیں گے عیاشیاں, حالات, آپس کے جھگڑے, تو یاد رکھو دین ہمارے ہاتھوں سے نکل جائے, پھر رونے سے کچھ نہیں ہوگا. اس لیے اب بھی اللہ کا احسان مانو کہ یہ تمتماتے چراغ ہے جس سے کچھ نہ کچھ روشنی امت کے اندر پہنچ رہی ہے. لوگوں کو مسائل مل رہے ہیں, فقہ مل رہے ہیں, حدیثیں مل رہی ہے, قرآن مل رہا ہے, تفسیریں مل رہی ہے اور حدیث کے مفہوم اور مفاہیم مل رہے ہیں اور کچھ نہ کچھ دین کو سمجھانا مل رہا ہے, دعوت و تبلیغ مل رہی ہے, جماعتیں مل رہی ہے اور خانقاہیں. یہ سب مدرسے کی دین ہے, یہ سب کا سب مدرسے کی دین ہے, یہ مدرسوں کا احسان ہے. اللہ ہم سب کو مدرسوں کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے, ان بچوں کے سینے میں تا قیامت قیامت قرآن کو محفوظ فرمائے اور اب تعالیٰ جل شان و من والہ اس مدرسے کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. اس مدرسے کے کارکن ہمارے چھوٹا بھائی ہے اور ان کے جو ساتھ ہیں, وہ چھوٹا بھائی بیچارہ بدھا ہو گیا ہے, پاؤں سے بھی لنگ رہا ہے لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ دوڑتا رہتا ہے. اور وہ مشورے کے لیے کبھی حضرت کے پاس پہنچتے ہیں, کبھی میرے پاس آ جاتے ہیں, کبھی کس کے پاس, بہرحال مشورے سے وہ کام کرتے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں کو, کاوشوں کو بھی قبول فرمائے, یہاں کے اساتذہ کی محنتوں کو بھی قبول فرمائے, اس پوری بستی کو اللہ قبول فرمائے. اب تعالیٰ اس بستی سے دین کے داعی, علماء, صلحاء, حفاظ, مفسر قرآن, محدث قرآن, اللہ تعالیٰ اس بستی سے خوب پیدا فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم کریم, دعا کر لیں دعا. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم غفر لنا وارحمنا, اس مدرسے کو قبول فرما,
اللہ ان میں پڑھنے والوں کو، پڑھانے والوں کو، کام کرنے والوں کو، دینے والوں کو اخلاص کی دولت عطا فرما، تمام مدارس کی حفاظت فرما، مکاتب کی حفاظت فرما، اللہ یہاں جو تفسیر قرآن کا کام شروع ہوا ہے اللہ اس کو بھی بہت قبول فرما، اب تعالیٰ اجر عظیم عطا فرما، اللہ ولی ادریس کو بہترین بدلہ نصیب فرما، اور جو دین کے جتنے شعبے جہاں جس طرح چل رہے جن کا ہونا تجھے پسند ہو اللہ اسے قبولیت کا درجہ عطا فرما، ان میں ترقی عطا فرما، تمام مدارس مکاتب مراکز کی حفاظت فرما، اللہ ہم تمام کی ضرورتوں کو دست غیب سے پورا فرما، ہماری حاجتوں کو پورا فرما، ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ہمارے مقروضوں کے قرض کی ادائیگی کی صورتیں پیدا فرما، اے اللہ پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، ان بچوں کے سینوں میں قرآن محفوظ فرما، ان کے اولیاء کی مغفرت فرما، ان کے اساتذہ کی مغفرت فرما، اس مدرسے میں دینے والوں کی مغفرت فرما، اس کو محبت کی نظر سے دیکھنے والوں کی مغفرت فرما، اے اللہ جب تک چلائے آب عزت ایمان کے ساتھ چلانا، اٹھائیں تو خاتمہ بالخیر پر موت عطا فرمانا، نماز میں موت عطا فرمانا، سجدوں میں موت عطا فرمانا، تلاوت قرآن پر موت عطا فرمانا، اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، صلی اللہ علی نبی الکریم برحمت کے یا جزاكم الله تعالى احسن الجزاء.